آج ہم بچوں کے لیے ایک بہت ہی یوزفل امپورٹنٹ اینٹی بایوٹک سسپینشن سیفاکسائن کے استعمال پر بات کریں گے۔ کس طرح کے سائن اینڈ سمپٹمز میں اس میڈیسن کو تجویز کیا جاتا ہے، اس کی ڈوزز کیا ہے اور اس کے استعمال کے دوران کن سائیڈ افیکٹ کا خدشہ ہو سکتا ہے، اور فارمیسی پر سیفاکسائن آپ کو کس کس برانڈ نیم سے ملے گی۔ اور ساتھ ہی چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آپ کو میڈیسنز کا صحیح استعمال اور بیماریوں سے متعلق بر وقت آگاہی ملتی رہے۔ سیفاکسائن براڈ اسپیکٹرم اینٹی بایوٹک کی تھرڈ جنریشن کے سیفالوسپورین گروپ سے تعلق رکھتی ہے۔ اس کو پیٹنٹ رائٹ 1979 میں ملے اور 1989 میں باقاعدہ طور پر امریکہ میں اسے میڈیکلی یوز کے لیے اپروو کر دیا گیا اور WHO کی یہ موسٹ اسینشل میڈیسن کی لسٹ میں شامل ہے۔ اب بات کریں یہ کام کیسے کرتی ہے۔ یہ گرام پازیٹیو اور نیگیٹو بیکٹیریا پر کام کرتی ہے۔ بیسیکلی باڈی میں ہونے والا بیکٹیریل انفیکشن جس میں بیکٹیریا اپنی سیل وال بنا لیتے ہیں، اس طرح بیکٹیریا کی گروتھ تیزی سے بڑھنے لگتی ہے جس کی وجہ سے انفیکشن یعنی بیماری کی شدت میں تیزی آنے لگتی ہے اور بیماری بڑھنے لگتی ہے۔ اس میں سیفاکسائن کا استعمال بیکٹیریا کی سیل وال کو ڈسٹروائے کر دیتی ہے، یوں بیکٹیریا کل ہونے لگتے ہیں اور انفیکشن ختم ہو جاتا ہے اور آپ کا بچہ صحت یاب ہو جاتا ہے۔ اگر بات کریں کس طرح کی سائن اینڈ سمپٹمز میں اس میڈیسن کو تجویز کیا جاتا ہے، فرسٹ جو اس کا یوز ہے وہ ریسپریٹری ٹریکٹ انفیکشن، جس میں بچے کے منہ سے لے کر لنگز تک ہونے والا انفیکشن، لائک اس میں برونکائٹس یعنی تیز یا شدت سے ہونے والی خشک یا بلغمی کھانسی، برونیکال ٹیوب میں ہونے والا انفلیمیشن، انفیکشن، اور خاص طور پر بچوں میں نمونیا جیسی علامت میں اس میڈیسن کو ڈاکٹر بہت زیادہ تجویز کرتے ہیں، جس میں لنگز میں انفیکشن، سینے میں بلغم کا اجتماع، سردی لگنا، کھانسی آنا، سینے میں کھڑکھڑاہٹ کے ساتھ تیز بخار جیسی علامت میں اس سسپینشن کو تجویز کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد اس کا ایک اہم یوز بچوں میں ہونے والے ٹانسلز اور تھراٹ بیکٹیریل انفیکشن میں کروایا جاتا ہے، جس میں گلے میں ہونے والی سوجن، درد، چبھن، کوئی بھی چیز نگلنے میں دشواری وغیرہ آنا۔ اس کے بعد اس سسپینشن کا ایک اہم استعمال سائنوس میں بھی کروایا جاتا ہے، جس میں مسلسل ناک بہتی رہتی ہے۔ اس کے بعد اس کا ایک یوز UTI یعنی پیشاب کی نالی میں ہونے والا انفیکشن، پیشاب میں جلن یا بلیڈر میں انفلامیشن یعنی سوجن، انفیکشن، پیشاب کا بار بار آنا، پیشاب میں سمیل آنا۔ اس کے علاوہ بھی اس سسپینشن کو اوٹائٹس میڈیا انفیکشن میں بھی کروایا جاتا ہے، جس میں کان میں پس اور مواد کا بہنا۔ اس کے علاوہ اس میڈیسن کو GIT یعنی گیسٹرو انٹسٹینائل میں بھی کروایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ میڈیسن سکن کے سافٹ ٹیشو انفیکشن میں بھی دی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر بہت سارے ٹائیفائڈ کے کیسز میں بھی اس میڈیسن کو تجویز کرتے ہیں۔ اگر بات کریں فارمیسی پر، یہ سسپینشن آپ کو کس کس برانڈ نیم سے ملے گا، جیسا کہ اس کے مشہور برانڈ نیم ہے کیریسیف، سیفیگیٹ، سی بوش، سیفسفان، سنکلیر، سیفیم، اورپیز، فکسی سیف، اس طرح یہ آپ کو اور بھی بہت سے برانڈ نیم سے مل جائیں گے۔ ان میں سے آپ کوئی بھی لے لیں، ان سب کی فارمولیشن میں سیفاکسائن ہی ہے۔ اگر اس کی ڈوزز کی بات کریں تو بچوں میں 8 mg پر kg پر ڈے کے حساب سے تجویز کی جاتی ہے، یعنی اگر آپ کے بچے کا وزن 5 کلو ہے تو اس میں 40 kg پر ڈے کے حساب سے ڈوز ہوگی، جس میں آپ 20 mg صبح اور 20 mg شام کو بھی دے سکتے ہیں۔ اگر بات کو مزید سمپل کریں تو اس میں 2 سال سے چھوٹے بچوں میں 100 mg والا سسپینشن، اس کی چھوٹی ایک چمچ آپ صبح اور ایک شام کو دے سکتے ہیں، اور 2 سال سے بڑے بچوں میں 200 mg والا سسپینشن، اس کی بھی آپ چھوٹی چمچ ایک صبح اور ایک شام کو دیں، اور اس کے دورانیہ جو ہے وہ 5 سے 7 دن تک کا ہوتا ہے۔ اگر اس کے سائیڈ افیکٹ کی بات کریں، ویسے تو اس کے سائیڈ افیکٹ کم دیکھنے میں آتے ہیں، لیکن جو اس کے سائیڈ افیکٹ ہیں وہ زیادہ تر پیٹ سے ریلیٹڈ ہیں، جس میں پیٹ کا درد، ڈائریا، گیس بننا، نوزیا، اس طرح کی علامات دیکھنے میں آ سکتی ہیں۔ اور آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔